अंदर एक सैफुल मलूक साहब अंदर बैठे हुए हैं अपने गार्ड्स और पता नहीं अंदर जज के साथ भी उनको गार्ड्स की जरूरत है। हमारे कोई कई 100 लोग बाहर खड़े हैं और उनके लिए यहाँ पे लगता है वीआईपी सेंटर उन्हीं के हैं। ये पूरा निज़ाम रद्दी की टोकरी में फेंक देना चाहिए जिस किस्म का निज़ाम इंसाफ दिया जा रहा है। जो देने वाले हैं उनको भी थोड़ी सी शर्म आनी चाहिए कि आप लोगों का तमाशा बना रहे हैं, ना आप हियरिंग करते हैं, ना आप ये केस चलाते हैं। कि अब ये सिर्फ बेल हियरिंग हो रही है, बेल के लिए कई 100 लोगों का दूसरे शहरों से लोग आ रहे हैं, उनका वक्त ज़ाया करने के लिए तमाशा बना रहे हैं। ये हम लोगों को क्या भेड़ बकरियां समझ रहे हैं? हम लोग इनके लिए एक तमाशा हैं। और ख़वातीन आई हुई हैं, व्हील चेयर पर लोग आए हुए हैं, इनका तमाशा बनाया जा रहा है। ये कब तक हम ये सिस्टम को हम बर्दाश्त करेंगे? मैं क्या, हमें सारा निज़ाम जो है ना, इसको अपने आप के ऊपर शर्मिंदगी होनी चाहिए, उनको अपने आप को इस्लाह की तरफ लेके जाना चाहिए। और अब ख़वातीन और मर्दों की अलग अलग डेट्स दे दी हैं इन्होंने, ताकि कई यहाँ पे मियाँ बीवी भी आ रहे हैं ताकि वो अच्छी तरह सारा दिन इनकी खिदमत में हाजिर हों और बेल कंफर्म नहीं होएगी। ये मैंने कहा आपको बता दूं आज का। अच्छा मैडम, आप कल एफआईए पेश हुई हैं, एफआईए में क्या तहकीकात हुई, क्या आपके ऊपर इल्जामात हैं? हाँ, कल कोई 2 घंटे की तहकीकात हुई है। मैं खुद हैरान थी कि किस लिए बुलाया गया है। उन्होंने जो सवाल पूछे पहली हियरिंग में, उन्होंने कहा जी आप ये बताएं कि आपने फंड रेजिंग की है स्टेट के खिलाफ। मैंने कहा एब्सोल्युटली नॉट। फिर उन्होंने कहा कि आपने कोई ह्यूमन राइट्स अपील डाल रही हैं मुल्क के बाहर स्टेट के खिलाफ। मैंने कहा एब्सोल्युटली नॉट, क्योंकि सीधी सी बात है, मैं स्टेट से मुझे ये समझ आई, पाकिस्तानी लोग, पाकिस्तानी अवाम, मुझे आज तक नहीं समझ आई। जो इंसान यहाँ रहते हैं, तो आप सोच सकते हैं कि मैं अपील कोई फाइल करूंगी या फंड रेजिंग हम करेंगे अपने लोगों के खिलाफ? शौकत खानम चल रहा है, नमल यूनिवर्सिटी चल रही है, उसके लिए लोग सारे हिस्सा डालते हैं क्योंकि वो एक फलाई इदारा है लोगों के लिए। तो फिर उन्होंने कहा कि आपने फॉरेनर्स के साथ राब्ते में आप। अब वो जो फॉरेनर्स हैं उनका मेरे ख्याल में मतलब था हमारे पाकिस्तानी जो ओवरसीज हैं। देखिए, मैं आजकल वो नए पाकिस्तान के दहशतगर्द हैं, तो मैंने कहा, और उनके साथ मिलकर, आप ये प्लीज जरा गौर से सुन लें, फॉरेनर्स के साथ मिलकर आप पाकिस्तानी स्टेट के खिलाफ काम कर रही हैं फॉरेनर्स के साथ। उसके ऊपर मैंने कहा एब्सोल्युटली नॉट। और मैं क्या कहती? अब आप मुझे बताएं ये किस किस्म के सवाल हैं कि आप के लेके जाते हैं, फिर अब उन्होंने वोट भी आपका लूट लिया है और हमें शर्म भी नहीं आ रही, किसी को, उनको भी नहीं शर्म आ रही कि ऊपर इस भेड़ बकरियों के ऊपर उनका ख्याल है मुसल्लत कर दिया, अब नहीं चलेगा। मैडम ये बताइएगा कि आसाम खान न्याजी साहब आपसे राब्ते में हैं, उनके साथ कोई राब्ता हुआ है? एक दो बच्चे पूछे नहीं, हमारी बहन जाती हैं हर जुमेरात को, तो आज उनकी मीटिंग होगी उनके साथ, और वो ये बता रही थी कि वहाँ पे जो लोग हैं उनको कहा जा रहा है कि साइन कर दो कि तुम्हें मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल मंजूर है। तो कहती वहाँ पे इतने इकोनॉमिकली इतने अच्छे हालात वाले बच्चे नहीं हो, लेकिन वो भी साइन नहीं कर रहे कि हम मिलिट्री कोर्ट नहीं एक्सेप्ट करेंगे। तो ये उन्होंने बताया हुआ है। मैडम, बुशरा बीबी के हवाले से ये खबरें गर्दिश कर रही हैं कि उन्हें खाने में जहर दिया जा रहा है। इससे पहले इमरान खान साहब के हवाले से भी ये खबरें गर्दिश कर रही थी और आपने फिर आकर तफसील बताई थी। तो अब आपकी मुलाकात भी होती है, क्या बुशरा बीबी को वाकई जहर दिया जा रहा है वो, या वो शिकायत कर रही है? देखिए, कैसे हो सकता है कि इमरान खान और बुशरा बीबी खतरे में ना हो? कैसे हो सकता है? खतरा तो है, और इसीलिए हमने डॉक्टर उस्मा मेरी बहन ने अपील वो डाली है, पिटिशन डाली है हाई कोर्ट में कि हमारे मौलिक डॉक्टर आसिम यूसुफ जो गैस्ट्रोंटोलॉजिस्ट हैं वो पहले इनको चेक करें, बुशरा बीबी की अगर कंप्लेंट है, क्यों हम उनको एक हफ्ता पहले जुमेरात को मिले थे। आज हमारी मुलाकात थी और माशाल्लाह उसी दिन ही हमें कोर्ट में बुला लेते हैं। अगर आज कोर्ट में ना होते तो आज हमारी 12 बजे उनके साथ मुलाकात थी। आज लॉयर मिल रहे हैं, लॉयर उनको मिलेंगे, और वो जो पिटिशन लगी हुई है डॉक्टर आसिम यूसुफ की,
اب کورٹ اگر سن لے اور اجازت دے دے تو ہم چاہتے ہیں صرف بشرا بی بی نہیں، عمران خان دونوں کی وہ ڈاکٹر عاصم یوسف خود آ کر باہر ان کو مل کے اسٹیٹمنٹ دے، اور اگر ضرورت پڑے چیک اپ کی، وہ چیک اپ بھی ڈاکٹر عاصم یوسف کی سپرویژن میں ہوگا۔ عمران خان صاحب کے حوالے سے تازہ ترین اپڈیٹ موجودہ سیاسی صورتحال کے اوپر ان کا کیا کہنا ہے؟ پیپلز پارٹی جو ہے وہ ایک دفعہ انہوں نے آفر کی ہے کہ آپ کے ساتھ مل کر ہم گورنمنٹ بنانے کے لیے تیار ہیں۔ پیپلز پارٹی کے ساتھ گورنمنٹ عمران خان بناتے ہیں۔ آپ سوچ سکتے ہیں کہ آپ عمران خان چھوڑیں جو پاکستان کی عوام ہے جن سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہ رہی ہے۔ بات ساری یہ کہ جب انہوں نے کہا کہ آپ ملاقات کریں، پیپلز پارٹی نے آفر کی، ہم نے کہا پہلے جو چوری کی ہوئی سیٹیں وہ واپس کر دیں۔ ہم نے تو کہا ہے، ہم نے عمران خان نے ہمیں نہیں، ہم نے عمران خان کو کہا ہے، میں نے کہا اگر نون لیگ جو کم سے کم 60 سیٹیں پی ٹی آئی کی لے کر بیٹھی ہوئی ہیں، وہ پیپلز پارٹی نے 10 لی ہوئی ہیں، ایم کیو ایم نے 18 لی ہوئی ہیں۔ آپ یہ سوچیں انہوں نے ساروں نے ڈاکہ اتنا بڑا ڈالا ہے، ان کو کہیں کہ اگر ساری سیٹیں واپس کر دیں، ساری سیٹیں واپس کر دیں، آپ سب کے ساتھ بیٹھ جائیں، یہی ہے ایک طریقہ بیٹھنے کا۔ میری مریم نواز اپنا شوق پورا کر لیں، ان کا یہی زندگی کا خواب تھا۔ بات یہ ہے کہ لوگوں کی سیٹیں چوری کر کے جب بیٹھے گی، اپنی بھی سیٹ تھی وہ جیتی ہوئی۔ آپ ہمیں یہاں پوچھ لیں، ہمارا زمان پاک کا حلقہ ہے وہ جو مریم نواز جہاں سے کھڑی ہوئی ہیں، آپ ذرا وہاں جا کے لوگوں سے پوچھیں۔ مجھے تو میں اگر مریم نواز کی جاؤں تو شرم سے میں اپنا شکل نہ کسی کو دکھا سکوں کہ ڈاکہ ڈال کے لوگوں کا ووٹ چوری کر کے میں یہاں بیٹھوں گی۔ اتنا شوق اور جنون ہے کہ شرمندگی بھی ان کی ختم ہو گئی ہے۔ میڈم ایک آخری سوال ہے، لاسٹ سوال آپ سے، ملک اس ٹائم یہ متحمل نہیں ہے، عوام پریشان ہے، خان صاحب دیکھ رہے ہیں ملک میں کیا ہو رہا ہے، افراتفری نارکی پھیلی ہے، خان صاحب کے پاس کیا فارمولا ہے، وہ کیا سوچ رہے ہیں؟ میں نے تو کوئی اناکی نہیں دیکھی، میں نے تو یہاں پہ جہاں ہم گئے ہیں نا، ہم نے یہاں پہ ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے کوئی جشن منایا جا رہا ہے۔ میں نے کہیں دیکھا ہی نہیں ہے، نہ افراتفری دیکھی ہے، نہ مایوسی دیکھی ہے۔ لوگوں کو یہ سمجھ آ گئی ہے کہ ہم جیت گئے ہیں۔ اس باری پہلی 8 فروری کو لوگ جیتے ہیں۔ اب آپ ان سے چوری کرو، ڈاکے ڈالو، ان کو تو لوگوں کو پتہ ہی۔ ہمیں کسی نے کہا، ہم یہاں کہیں کھڑے تھے، انہوں نے کہا جی انہوں نے پہلے کون سا ہمارے پیسے نہیں چوری کیے، تو ووٹ یہ ہمارا ووٹ چوری کرنے کی کوشش کریں، کوئی فرق نہیں پڑتا، ہم سب کو پتہ ہم جیت گئے ہیں۔ یہ بتا دیجیے کیونکہ آپ کی ملاقات عمران خان صاحب سے ہوتی رہتی ہے، موجودہ انتخابات میں پوزیشن بالکل چینج ہو کے سامنے آئی ہے، تو ان حالات میں کیا عمران خان صاحب سے کوئی مستقل حلقے، طاقتور حلقے جو ہیں انہوں نے کوئی رابطہ کیا ہے کہ ان کو کوئی باہر لایا جائے یا ان کے ساتھ کسی طرح کی ڈیل کی؟ ایک میں آپ سے بات کروں، طاقتور حلقہ وہ ہے جس نے ووٹ ڈالا ہے۔ طاقتور حلقہ، آپ سارے بات کرتے ہیں طاقتور، پہلے اپنا سوچ کو بدلیں۔ طاقت لوگوں کے پاس جا چکی ہے، طاقت 8 فروری کو لوگوں کو سمجھ آ گئی، طاقت لوگوں کی ہے۔ ڈیموکریسی کا مطلب ہے طاقت لوگوں کی ہے، اور جو عمران خان سنیں گے وہ اپنے لوگوں کی آواز کو سنیں گے، کیونکہ وہ طاقتور حلقہ ہے۔ اچھا میڈم، مریم بی بی کہتی ہے کرپشن میری ریڈ لائن ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ کے پی ٹی میں آپ کی حکومت آ رہی ہے، آپ سوال کرتے بھی ہنس رہے ہیں، سمجھ آ رہی ہے ہمیں۔ تو کیا آپ جیسے آپ کے ساتھ سیاسی انتقام کا نشانہ آپ کو بنایا گیا، کیا آپ کی حکومت اگر آ جاتی تو آپ بھی ایسے ہی ہتھ کنڈے استعمال کریں گے؟ دیکھیں میری بات سنیں، اگر ڈاکہ ڈالا ہوا، اگر آپ چوری کرو، پہلے آپ پیسے چوری کرو، آپ لوگوں کا ووٹ چوری کر لو، پھر ڈرنا تو ان کو چاہیے۔ دیکھیں یاد رکھیں، آپ کو پتہ ہے یہ دہشت کون کرتا ہے؟ جو خوفزدہ ہوتا ہے۔ دہشت خوفزدہ انسان کرتا ہے، دہشت وہ نہیں کرتا جو جیتا ہوا ہوتا ہے۔ آج تک عمران خان نے کبھی ایک دفعہ کسی پہ بدلہ اتارا ہو، وہ اس چیز میں مانتے ہی نہیں ہیں۔ لیکن مریم نواز بی بی کو مجھے سمجھ نہیں آتی، کیونکہ جو اصلی سیٹوں کا ذرائع ہے، جو ایجنسی انہیں دی ہے، اوپر جو انہوں نے لسٹ بھیجی ہے، یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ 16 سیٹیں نون لیگ کی ہیں اور 1 سیٹ ایم کیو ایم کی ہے۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ بیچارے زبردستی بٹھائے جا رہے ہیں۔
مطلب 16 سیٹوں کے ساتھ آپ ملک کی حکومت کرنے نکلے ہیں. جب عمران خان نے کہا تھا کہ جب آپ کے پاس مورل مینڈیٹ نہیں ہوگا, مورل اتھارٹی نہیں ہوگی, تو جب اخلاقی جواز ہی نہیں بنتا تو یہ کریں گے کیا؟ جب آپ بیٹھیں گے کیا کریں گے؟ آپ کا خیال ہے کہ جب یہ حکومت میں بیٹھیں گے لوگ ان کو سیریسلی نہیں لیں گے؟ ان کو پتہ ہے کہ 16 سیٹوں کی جماعت ہے. مہربانی.